السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پول نیوز اور میں ہوں محمد رضوان ریاض۔ ملک بھر کی طرح ضلع رحیم یار خان میں بھی احساس کفالت پروگرام کے تحت مستحق افراد میں رقوم کی تقسیم کے لیے مختلف سینٹرز بنائے گئے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں خان پور کے نواحی علاقہ کوٹلہ پٹھان میں، جہاں حکومت کی طرف سے احساس کفالت پروگرام کا سینٹر بنایا گیا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں کرونا وائرس کے حوالے سے حکومتی احتیاطی تدابیر کو یکسر نظر انداز کیا جا رہا ہے، اور ضلعی انتظامیہ احتیاطی تدابیر اور لوگوں میں مناسب فاصلہ قائم رکھنے میں یکسر طور پر ناکام نظر آ رہی ہے، جس سے شہریوں میں تشویش کی لہر پائی جاتی ہے۔ خدارا ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان، ڈی پی او رحیم یار خان لوگوں میں مناسب فاصلہ اور احتیاطی تدابیر کو یقینی بنائیں اور احتیاطی تدابیر پر عمل کروائیں، اور ضلع رحیم یار خان کی عوام پر رحم کریں۔ خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ ضلع میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو اور حالات کنٹرول سے باہر ہو جائیں۔